الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، رب ذوالجلال کا بے انتہا فضل و کرم ہے، اسی کا انعام ہے، اسی کا احسان ہے، یہ اسی کی دین ہے، اسی کی عطا ہے کہ آج پورے ایک مہینے کی عظیم ترین عبادتوں کو انجام دینے کے بعد ہم اور آپ عیدگاہ میں اکٹھا ہوئے ہیں تاکہ ایک مرتبہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تکبیر، اس کی بڑائی بیان ہو. مہینے بھر ہم اور آپ نے جو عبادتیں کی ہیں، ان عبادتوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کے طلبگار ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی شریعت میں یہ جو عید کی مناسبت ہے اسے عید کے طور پہ منائیں، اور نبی علیہ السلام نے مسلمانوں کی خوشی کی یہ مناسبت جو ہم اور آپ کو سکھلائی بتلائی ہے اس کے مطابق ہم اور آپ خوشی منا سکیں. آج یقیناً ہر اس مسلمان کے لیے خوشی کا وقت ہے جس نے پورے ایک مہینے تک اپنے آپ پر، اپنے نفس پر قابو رکھا، اللہ کے عائد کردہ فرائض اور سنتوں میں سے مختلف عبادتوں کو اپنی اپنی استطاعت کے مطابق انجام دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اپنے گناہوں کی معافی کا طلبگار ہوا، اور اپنی عبادتوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اجر و ثواب کی امید لگائے. آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کے مطابق عید منانے یہاں اکٹھا ہوا ہے. حاضرین گرامی، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو زندگی گزارنے کے جو موقع دیتی ہے، اور زندگی کو اللہ کی بندگی کے دائرے میں گزارنے کے جو احکام دیتی ہے، اس شریعت اسلامیہ کی خوبی یہ بھی ہے کہ یہ شریعت اسلامیہ اپنے اندر خوشی کے مواقع بھی رکھتی ہے، خوشی منانے کی مناسبتیں بھی رکھتی ہے، اور عید الفطر کا یہ جو موقع ہے اسلامی شریعت کے مطابق ایک عبادت بھی ہے، ایک خوشی بھی ہے، اور ہم اور آپ کے نزدیک ایک ایسی مناسبت ہے جس پر ہم اور آپ آپس میں مل جل کر خوشیاں بانٹا کرتے ہیں. عربی زبان میں عید کہا جاتا ہے. عید کا ایک معنی خوشی کا ہے، اس لیے کہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بار بار لوٹ کر آنے کے آدمی تمنا کرتا ہے، خواہش رکھتا ہے. یہ ہر سال ہمارے پاس لوٹ کر آتی ہے، اور ایسی خوشی آنے کی تمنا ہر مسلمان کرتا ہے، اور آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ یہ عبادت اور یہ خوشی ہم اور آپ یہاں اکٹھا ہو کر اجتماعی شکل میں انجام دے رہے ہیں. اس مناسبت سے جو سب سے پہلی بات میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہماری خوشی ایک طرف تو اس بات کی ہے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ہم بہتر کپڑے پہن رہے ہیں، اچھی چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں،
अच्छा खाने वाले हैं, खा रहे हैं और एक दूसरे के साथ मिलने मिलाने और खुशी बांटने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उससे कहीं ज्यादा बड़ी खुशी हमारे लिए यह है कि पूरे एक महीने तक अल्लाह तबारक व तआला ने इबादत का जो मौका दिया था उस इबादत को अंजाम देने के बाद आज हम अल्लाह ताला के पास अजर व सवाब के तलबगार बनकर हाजिर हुए। यकीनन मजदूर मजदूरी करने के बाद, मेहनत करने के बाद शाम के वक्त जब अपनी मजदूरी वसूल करता है तो दिन भर की थकान, मेहनत, मशक्कत, तकलीफ भूल जाता है। उसे लगता है कि मेरी मेहनत कारगर हुई। एक मोमिन की जिंदगी की भी यही मिसाल है कि महीने भर इबादत करने के बाद जब अल्लाह ताला के सामने अजर व सवाब का तलबगार बनकर आता है उसे इस बात की खुशी हासिल होती है कि मेरा रब मेरी छोटी सी छोटी नेमत की भी कदर करेगा, मेरी छोटी सी छोटी नेमत पर भी मुझे अजर जजील से नवाजेगा, मेरी छोटी सी छोटी कोशिश भी अल्लाह तबारक व ताला एहतमाम से कबूल फरमाएगा और मेरी अपनी जिंदगी में मैंने जो भी मेहनत की है वो जाय नहीं होगी, अकारत नहीं जाएगी, मेरा रब मुझे भरपूर नवाजेगा। इस यकीन के साथ एक मुसलमान इस ईदगाह में हाजिर होकर अपने रब के सामने अपना दामन फैलाता है। हमारी दुआ है अल्लाह तबारक व ताला से कि अल्लाह तबारक व ताला हमारी इबादतों को कबूल फरमाए। जो कुछ हमने किया था उसमें कमी थी, कोताही थी, खलल था, हो सकता है सुस्ती थी, काहली थी, लेकिन जो हमसे बन पड़ा हमने किया है अल्लाह ताला अपने फजल और करम से उसे कबूल फरमाए और आप लोगों को भरपूर तरीके से नवाज कर अल्लाह ताला यहां से वापस लौटाए। हाजिने गिरामी, ईद की इस मुनासिबत से मुझे बुनियादी तौर पर दो बातें सिर्फ आपके सामने कहनी है। सबसे पहली बात तो यह कि माह रमजान की सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि यह महीना मेरा और आपका ताल्लुक मेरे और आपके रब से मजबूत कर देता है। हम जितने भी रमजान से पहले अल्लाह से जुड़े होते हैं माह रमजान में उसके मुकाबले में हमारा ताल्लुक अल्लाह ताला से और बढ़ जाता है, हम रब से और ज्यादा करीब हो जाते हैं। हमारा रोजा अल्लाह ताला के लिए अल्लाह के ताल्लुक का एक नमूना है, हमारा कियाम अल्लाह के लिए है और अल्लाह ताला से ताल्लुक का एक नमूना है, हमारी और आपकी कुरान की तिलावत ये अल्लाह ताला की इबादत है और अल्लाह ताला से ताल्लुक का एक नमूना है, हमारा और आपका एतिकाफ करना ये अल्लाह तबारक व ताला की एक इबादत है और अल्लाह ताला से ताल्लुक का एक नमूना है, आखिरी अशरे में रातों रात हमारा इबादत करना हमारी इबादत है अल्लाह ताला से ताल्लुक का एक नमूना है, हमारा और आपका इस महीने के अंदर कसरत से जिक्र अज़कार करना ये इबादत है और हमारा और आपका अल्लाह तबारक व ताला से एक ताल्लुक का नमूना है, हमारी और आपकी इस पूरे महीने के अंदर जो भी इबादतें रही हैं वो अल्लाह ताला से तजदीद ताल्लुक का नमूना है और हम और आप इस पूरे महीने में जिस कदर ज्यादा अपने आप को गुनाहों से रोकते रहे हैं, बुराइयों से रोकते रहे हैं, गलत कामों से रोकते रहे हैं, ये सारी की सारी बातें दरअसल ये हमारे अपने अल्लाह ताला से ताल्लुक का नमूना और उसका नतीजा है कि हमने अपने आप को बांधे रखा, रोके रखा, अपने आप को नेकियों से जोड़े रखा, अपने आप को बुराइयों से दूर रखा, गुनाहों से बच बचा कर रखा, यह अल्लाह ताला से ताल्लुक का एक आला नमूना था। एक मोमिन की जिंदगी में इससे बड़ी सआदत कोई नहीं हो सकती कि उसका रिश्ता अल्लाह ताला से मजबूत हो जाए, उसका ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से जुड़ जाए, इससे बड़ी सआदत कोई नहीं हो सकती। और माह रमजान के बाद जो सबक याद रखने का है वो यही है कि जुड़े हुए ताल्लुक को तोड़ लेना दुनिया की सबसे बड़ी नादानी है, रब से जुड़े हुए अपने ताल्लुक को कमजोर कर लेना ये मेरी और आपकी ना समझी है, अल्लाह तबारक व तआला से जो रिश्ता हमने जोड़ा था उसे दिन ब दिन मजबूत होना चाहिए और ज्यादा मजबूती आनी चाहिए, हमारा अल्लाह ताला से तकरब और बढ़ना चाहिए, अल्लाह ताला से हमारी नजदीकी में इजाफा होना चाहिए, रब्बुल जलाल को जिस तरह हम हमेशा याद रखते थे पूरी जिंदगी ऐसे ही हम और आपको याद रखना चाहिए। मेरे भाइयों आप बताओ रब्बुल जलाल इस महीने माह रमजान के महीने में ही सिर्फ हमारा रब नहीं था, उसकी इबादत सिर्फ रमजान के महीने की इबादत नहीं थी और हमारी और आपकी जिंदगी का ये जो मकसद रब से जुड़ने का था ये सिर्फ माह रमजान के साथ नहीं था, ये महीना रुखसत हो गया
لیکن رب ذوالجلال حی لا یموت اپنے پاپ اپنے جگہ پہ موجود ہے، اور ہم اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ نے جو زندگی بخشی ہے جب وہ موجود ہے ہمیں بھی اللہ نے باقی رکھا ہے، تو پھر ہمارے اور اس کے تعلق کے ٹوٹنے کی نوبت کیسے آ سکتی؟ ہم اور آپ کیسے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور کر سکتے ہیں؟ حاضرین گرامی، میں جو بات سب سے پہلی آج عید کی مناسبت سے آپ حضرات اور خواتین کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ بڑا غنیمت تھا ماہ رمضان، بڑی نعمت تھی ماہ رمضان کہ اللہ تعالیٰ نے گئے گزرے ہم جیسے لوگوں کو بھی اپنے آپ سے جوڑ لیا تھا، ہم جیسے گنہگاروں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ سے قریب کر لیا تھا، ہم جیسے نافرمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے فرما برداری کا موقع دیا تھا. اب یہ ہماری ذمہ داری بنتی، یہ ہمارا اور آپ کا فرض بنتا ہے کہ ماہ رمضان میں اس نے جو توفیق ہم اور آپ کو بخشی تھی اس پر ثابت قدم رہ کر اس سے مزید توفیق کے طلبگار ہوں، مزید اس سے اور زیادہ اس کی بندگی کے طلبگار ہوں، اور اس کی بندگی میں دن بدن ترقی کرنے کی کوشش کریں. جنت کے 100 درجے ہیں، ایک ایک درجہ ہمیں چڑھ کر جانا ہے. زندگی میں جس قدر عمل کے مدارج عمل کی سیڑھی ہم چڑھتے جائیں گے جنت میں ہم اور آپ کے لیے اتنی ہی زیادہ اونچے درجات ملتے جائیں گے. یہ پہلا پیغام ہے جو عید کی مناسبت سے مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا ہے. دوسری بات جو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، نبی علیہ السلام سے سنن ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، ان من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر وان من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ خیر کی کنجی ہوتے ہیں، شر کا تالا ہوتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ خیر کے لیے، وہ شر کے لیے کنجی ہوتے ہیں اور خیر کے لیے تالا بن جاتے ہیں. کیا مطلب ہے نبی علیہ السلام کی اس حدیث کا؟ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی ذات سے، ان کی شخصیت سے، ان کی طرف سے سماج میں ہمیشہ خیر پھیلتا ہے، اور شر ہمیشہ جب کہیں سے بھی آئے بھی تو ان کے پاس آ کر شر ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے مقابلے میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی زندگی کی پہچان یہ ہے کہ ہمیشہ شر کی شروعات انہی کی طرف سے ہوتی ہے، اور خیر ہمیشہ اگر چلتا بھی ہے ان کے پاس آ کر خیر کا خاتمہ ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دو کردار بیان کیے، سماج کے، معاشرے کے، ہمارے اور آپ کے ماحول کے، ہمارے اور آپ کے علاقے کے، ہر سماج، ہر معاشرے، ہر بستی کے، یہ دو کردار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں. ایک کردار تو یہ ہے کہ آدمی ایسا ہے کہ اس کی ذات خیر کا منبع ہوتی ہے، خیر اس کے پاس سے نکل کر جاتا ہے اور شر کا مدفن ہوتی ہے، شر کا خاتمہ اس کے پاس ہوتا ہے. وہ جہاں رہتا ہے خیر کی ابتدا کرتا ہے، خیر کو بڑھاوا دیتا ہے، خیر کو ترقی دیتا ہے، وہ جہاں رہتا ہے شر کو روکتا ہے، شر کا خاتمہ کرتا ہے، اس پر قابو پاتا ہے. لیکن ان کے مقابلے میں کچھ ایسے بھی بدقسمت ہوتے ہیں کہ وہ جہاں رہتے ہیں شر کی شروعات ان کی طرف سے ہوتی ہے، یا شروع کوئی اور بھی کرے شر کی طرف سے ان کی طرف کو وہ بڑھاوا دیتے ہیں، وہ شر کو بڑھاوا دینے والے لوگ ہوا کرتے ہیں. اس کے مقابلے میں خیر کی بات کو وہ روکنے والے یا خیر کی بات میں رکاوٹ بننے والے ہوا کرتے ہیں. نبی علیہ السلام نے یہ دونوں کردار بیان کیے، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فطوبى لمن جعل الله على يديه مفاتيح الخير. اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے توبہ ہے، ایک اچھی زندگی کا وعدہ ہے، جنت میں اچھے انجام کا وعدہ ہے، یا توبہ نامی جنت کا وعدہ ہے اس آدمی کے لیے جو آدمی ہمیشہ خیر کی کنجی بنا رہتا ہے، ہمیشہ خیر کی ابتدا کرنے والا، خیر کو بڑھانے والا ہوتا ہے. وَوَيْلُ لِمَنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَى يَدَيْهِ مَفَاتِيحَ الشَّرِّ. اللہ کے نبی نے فرمایا اس آدمی کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے، اس آدمی کے لیے وائل ہے، جہنم کی خطرناک وادی کی وعید ہے، جو آدمی شر کی کنجی بنا رہتا ہے، شر کی کنجی بننے میں آج دلچسپی زیادہ رکھتا ہے. حاضرین گرامی، اس حدیث کی روشنی میں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں بطور پیغام کے، کہ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک مسلمان کا یہ کردار ہونا چاہیے کہ وہ جہاں رہے وہ خیر کا منبع بنا رہے،
उसकी तरफ से खैर ही खैर उठना चाहिए, खैर को बढ़ावा मिलना चाहिए, खैर में इजाफा होना चाहिए, खैर फैलना चाहिए। और मुसलमान की यह दूसरी पहचान है कि वो जहां रहे शर का खातिमा होना चाहिए। शर वो अपनी तरफ से शुरू ना करे, कोई और भी शुरू करे तो वो शर का खातिमा करने वाला बन जाए। हाजीने गिरामी, ये उसके मुसलमान होने का लाजिमी तकाजा। वजह क्या है? वजह यह है कि यह रब्बुल आलमीन का बंदा है, रब्बुल आलमीन का बंदा है, और रब की तरफ से यह मामला है कि भी यदि कल खैर, खैर के मामलात अल्लाह ही के हाथ में है, वह शर लैस इलैक, और शर की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ नहीं हो सकती। एक मोमिन जब अल्लाह ताला का बंदा है और जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, रब रब्बुल आलमीन है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रहमतुल्लिल आलमीन है, इन दोनों का लाजिमी नतीजा और असर यह है कि जो मोमिन इनका मानने वाला और इनके नक्शे कदम पर चलने वाला, रब का मानने वाला नबी के नक्शे कदम पर चलने वाला है, उसकी जिंदगी भी ऐसी ही हो कि वह खैर का आलमबरदार बने, खैर का पैगामबर बने, खैर का आलमबरदार बनकर दुनिया में खैर ही खैर फैलाए और शर का खातिमा करे। अगर यह तदबीर यह तरतीब उलट गई, अगर यह तरतीब उलट गई, मोमिन या मुसलमान शर्क फैलाने वाला बन जाए, उसकी तरफ से शर की इब्तिदा होने लगे, तो फिर यूं समझिए कि मुसलमान पूरा मुसलमान बाकी न रहा, वो अल्लाह का सच्चा बंदा बाकी न रहा, वो नबी का सही उम्मती न रहा। उसे अपने किरदार का जायजा लेना चाहिए और इसकी इसलाह करनी चाहिए। मेरे भाइयों, मैं ये बात आपके सामने ईद की इस मुनासबत से पैगाम के तौर पर देना चाहता हूं कि हर आदमी अपने नफ्स का मुहासबा करे, हर आदमी अपने नफ्स का मुहासबा करे और यह देखे कि मेरी जात से मेरे समाज को तकलीफ पहुंच रही है, मैं आज के आज अपने आप से तौबा करूंगा। मेरी जात से मेरे समाज का फायदा हो रहा है, मैं उस समाज के फायदे में इजाफा करूंगा। मेरी किसी बात से, मेरी किसी हरकत से, मेरे किसी काम से, मेरे किसी फैसले से, मेरे किसी इकदाम से, मेरी किसी भी बात से किसी इंसान को तकलीफ ना पहुंचे। एक मुसलमान को अपनी जिंदगी के अंदर अपना शियार बनाना चाहिए, अपनी पहचान बनानी चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल मुस्लिमो मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कामिल मुसलमान वो है कि जिस मुसलमान की जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीस के अंदर यह बात बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान फरमाई, इब्ने हिब्बान और तिर्मिजी वगैरह की रिवायत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, लोगों, मैं तुम में से अच्छे लोगों को भी पहचानता हूं, मैं तुम में से बुरे लोगों को भी पहचानता हूं। क्या मैं तुम्हें अच्छे लोगों के बारे में ना बताऊं? क्या मैं तुम्हें बुरे लोगों के बारे में ना बताऊं? सहाबा ने कहा, अल्लाह के नबी जरूर बताइए कि हम में से अच्छा कौन है, बुरा कौन है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खैरुकुम मन युरजा खैरुहु व युमनु शर्रुहु। तुम में एक अच्छा आदमी वो है कि जिससे हमेशा खैर की उम्मीद रखी जाती है और उसके शर से आदमी अमन अमान में रहता है। जो आदमी ऐसा है कि लोग उससे हमेशा तवक्को रखते हैं तो ये खैर ही की तवक्को रखते हैं, शर की कोई तवक्को उन्हें नहीं होती, ये तुम में का सबसे अच्छा आदमी है। वो शर्रुकुम, और तुम में सबसे बड़ा आदमी वो है, मन ला युमन व शर्रुह वला युरजा खैरुह, कि तुम में से बुरा आदमी वो है कि जिससे खैर की कोई उम्मीद ना रखी जाए और शर से महफूज होने की कोई गारंटी ना हो। मेरे भाइयों, एक मुसलमान ऐसा मुसलमान होता है, वो जहां होता है रोशनी का मीनार होता है, वो तारीकी यानी रोशनी लाता है। एक मुसलमान जहां होता है वो खुशियां लाता है, लोगों की जिंदगी में गम और तकलीफ कभी नहीं आने देता। एक मुसलमान हमेशा लोगों का नफा करने वाला होता है, वो लोगों का नुकसान करने वाला नहीं होता। एक मुसलमान हमेशा लोगों के दिल में खुशी दाखिल करने वाला होता है, उनके दिलों को तकलीफ पहुंचाने वाला नहीं होता। यह एक ऐसा सबक है जो मुझको और आपको याद रखना चाहिए। हम और आप अपने किरदार का जायजा लें, अपने मुआमलात का जायजा लें और समाज के अंदर अपनी हैसियत को फिर से दोबारा जिंदा करें कि हम जहां रहेंगे समाज पर एहसान करने वाले बनकर जिंदा रहेंगे। समाज जो हमारे साथ रहेगा वो महसूस करेगा कि इस आदमी का वजूद हमारे लिए रहमत है, इसका वजूद हमारे लिए अल्लाह की तरफ से नेमत है। ऐसा मुसलमान मुझको और आपको बनना चाहिए।
وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں، لیکن اشارہ کرنے میں کوئی حرج نہیں. آج ہماری معاشرتی زندگی، آج ہمارے اور آپ کے معاملات، آج ہمارے اور آپ کے مسائل، آج ہماری اور آپ کی صبح و شام انسانیت کے لیے کس قدر زیادہ مفید ہے یا مضر ہے، اندازہ لگانا چاہیں تو یوں بھی اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ آج غیر تو غیر ہے، مسلمان بھی اکثر و بیشتر مسلم محلوں میں گھر لینا پسند نہیں کرتا. کیوں نہیں کہتا؟ اس لیے کہ اسے احساس ہے کہ مسلم محلے غیروں کے مقابلے میں زیادہ گندے ہوتے ہیں. نالیوں کی صفائی سے لے کر گلی میں کوڑا کرکٹ پھینکنے سے لے کر اور گھروں کے سامنے گندگی کو باقی رکھنے سے لے کر ایک مسلمان کا محلے کی شناخت یہ بن گئی ہے. غیر تو غیر ہے، آج ایک مسلمان بھی مسلمان کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے گھبراتا ہے. وجہ یہ ہے کہ آج ایک غیر مسلم پہ معاملہ کر کے اسے یقین ہوتا ہے میرا پیسہ نہیں جائے گا، میری تجارت نہیں ڈوبے گی، میرے ساتھ دھوکا نہیں ہوگا، میرے ساتھ ٹال مٹول کا معاملہ نہیں ہوگا، میرا مال، میری تجارت، میرا معاملہ محفوظ رہے گا. لیکن ایک مسلمان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے آج مسلمان گھبراتا ہے. میرے بھائیو، آج ایک مسلمان کی زبان آپ دیکھ لیں، غیر تو غیر ہے، معمولی سے معمولی جھگڑے پر ایک مسلمان کی زبان جس قدر زیادہ گندی گالیاں اگلتی ہے، اس قدر زیادہ کہیں اور نہیں ہوگی. عید کی مناسبت اجازت نہیں دیتی کہ میں بہت زیادہ خرابیوں کا تذکرہ کرو، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ مومن کا یہ کردار نہیں، مسلمان کا یہ کردار نہیں. ایک مسلمان کا جو کردار ہو وہ ایسا کردار ہونا چاہیے، وہ جہاں رہے خیر کا پیغامبر بن کر رہے، وہ جہاں رہے اچھائی کا نمائندہ بن کر رہے، وہ جہاں رہے سماج کی ضرورت بن کر رہے، وہ جہاں رہے سماج کے اوپر احسان کرنے والا بن کر رہے. لوگ اس سے محبت کرے، لوگ اس سے قریب آئے. وہ اگر کسی وجہ سے منہ موڑ لے، لوگ پریشان ہو جائیں کہ یہ مجھ سے کیوں ناراض ہو گیا. میرے بھائیوں، میں یہ بات کیوں کہنا چاہتا ہوں؟ آج ملک کے حالات جس رخ پر جا رہے ہیں آپ کو اندازہ ہے. اس ملک کے اندر مسلمانوں کا مستقبل کس رخ پہ جا رہا ہے؟ بہت سارے اندیشے مسلمانوں کے اندر ہیں، اور یقین مانیے بہت ساری چیزیں جہاں جو ہے ایک ڈر کی نہیں نہ کا نتیجہ ہے، وہیں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بہت ساری چیزیں اللہ نہ کرے آزمائش کے طور پہ آنے والی. اس مناسبت سے میں ایک پیغام آپ کو پہلے یہ دے دوں، ڈرو نہیں، گھبراؤ نہیں. دنیا میں ایسا کوئی نہ ہوا اور نہ ہوگا جو مسلمانوں کے وجود کو مٹا دے، مسلمانوں کے وجود کا خاتمہ کر دے. خود اس ملک کے اندر بھی مسلمان ہے، باقی رہے گا اور پورے حق کے ساتھ باقی رہے گا. ہاں ہوگا کیا؟ ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالی ہماری بدعملیوں کی وجہ سے، ہماری کمزوری کی وجہ سے، ہماری کوتاہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو آزما سکتے ہیں، مجھ کو اور آپ کو وقتی طور پہ کچھ مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے. لیکن یاد رکھنا، یاد رکھنا، ہم اپنے اچھے اخلاق سے، ہم اپنے دین پر عمل پیرا ہو کر، ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب رکھ کر ہی اس ماحول سے نکل سکتے ہیں، اس مشکل سے باہر آ سکتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے. حضرت موسیٰ کے نبی بنا دیے جانے کے بعد بھی وہ فرعون جو پہلے سے ظالم تھا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بڑی سخت تکلیفیں دے رہا تھا. بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ سے شکایت کی، کہنے لگے کہ موسیٰ اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا. اے موسیٰ، آپ کے نبی بن کر آنے سے پہلے بھی ستائے جاتے تھے اور آپ پر ایمان لانے کے بعد بھی ستائے جا رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو کیا پیغام دیا تھا؟ آج یہی پیغام پوری ملت اسلامیہ ہند کے نام ہماری طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا استعینوا باللہ واصبروا. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کو حکم دیا استعینوا باللہ، اللہ سے مدد کے طلبگار ہو جاؤ. واصبروا، جمع رہو، ثابت قدم رہو، ڈٹے رہو، اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑے رہو. ان الارض للہ، زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. یورثھا من یشاء من عبادی، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے اس زمین کا بادشاہ بناتا ہے، جس کو چاہے اس زمین میں حکمران بناتا ہے. والعاقبۃ للمتقین، رب کی سنت ہے کبھی ظالم بھی آتا ہے، کبھی جو ہے خیر کا علم بردار بھی حکمران ہوتا ہے، لیکن انجام ہمیشہ متقیوں کا ہوتا ہے، انجام ہمیشہ متقیوں کے حق میں اچھا ہوتا ہے. میرے بھائیو، اس پہلی تعلیم کو یاد رکھنے کے بعد پھر میں اپنی بات سے جڑ کر یہ پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آج اس ملک کے اندر مسلمانوں کو اگر اپنا مستقبل بہتر کرنا ہے،
انہیں اس تعلیم کو یاد رکھنا پڑے گا, خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ. آپ اپنی تصویر ایسے بنائیں کہ آپ سے اس سماج کو, اس قوم کو, اس ملک کی آبادی کو, مختلف مذاہب کے لوگوں کو, مختلف طبقات کے لوگوں کو خیر کی امید ہو, آپ کی طرف سے شر کا انہیں اندیشہ نہ ہو. آپ اگر خیر کے علم بردار بن کر رہیں گے, دنیا کے سامنے خیر پھیلائیں گے, خیر دنیا کو دینے کی کوشش کریں گے, یہ دنیا آپ کی ہوگی اور دنیا والے آپ کے ہو جائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے. رب نے فرمایا ادفع باللتی ہی احسن, آپ اپنی طرف سے معاملہ برے معاملے کا بہتر انداز میں بدلا دیں. اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا ہمیشہ جو ہے موقع نہیں ہوتا. عقل مندی ہمیشہ اسی میں نہیں ہوتی کہ آدمی کے سامنے آدمی ٹکرا جائے. ادفع باللتی ہی احسن, کبھی کبھار یہ بھی کرو, اور خاص طور پہ ایسے ماحول میں جس ماحول میں ہم اور آپ جی رہے ہیں, یہی کرنے کا کام ہے. وہ برا کریں تم اچھا کرو تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. وہ آدمی, وہ شخص, وہ قوم, وہ سماج جس کا آپ کے ساتھ دشمنی کا رشتہ ہے, اچانک ایسے بدلے گا کہ لگے گا کہ یہ زمانے سے آپ کا ہمارا بڑا گرم جوش دوست ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی آگے فرمایا وَلَا يُلَقَّاهَا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا. لوگ سمجھتے ہیں یہ کمزوری ہے, برائی کا بدلہ اچھائی سے دینا کمزوری ہے. وہ سمجھتے ہیں طاقت یہ ہے کہ برائی کا بدلہ برائی سے دیا جائے اور لاٹھی کا جواب لاٹھی سے دیا جائے. اگر ایسا نہ کیا گیا یہ کمزوری ہے اور یہ جو ہے کم ہمتی ہے. اللہ نے کہا نہیں, وما یلقاها الا الذین صبروا. یہ برے کا بدلہ اچھے سے دینے والی عادت بڑے صبر کرنے والوں کو ہی اللہ تعالیٰ نصیب فرماتے ہیں. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, اور بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں جنہیں ایسا کردار اپنانے کا موقع ملتا ہے. حسین گرامی, میں جو پیغام بنیادی طور پہ دینا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو خیر کی پہچان بنائیں, خیر کا علم بردار بنائیں. آپ کی میری طرف سے سماج کے اندر خیر پھیلنا چاہیے. بالخصوص خواتین اسلام سے ایک بات یہ بھی مجھے کہنی ہے کہ میری ماں اور بہنوں, تمہاری ذمہ داری سب سے پہلے بنتی ہے کہ تمہاری گودوں سے نکل کر یہ بچہ سماج کے اندر نوجوان بنتا ہے, یہی بچہ آگے چل کر قوم کا مستقبل بنتا ہے. خیر کی پہچان, شر کی پہچان سب سے پہلے تمہیں حاصل ہونی چاہیے, اور پھر تمہارے اپنی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ تمہارا بچہ خیر کے کرنے سے پہلے خیر کی پہچان رکھتا ہو, شر سے بچنے سے پہلے شر کی پہچان رکھتا ہو. خیر و شر کی پہچان تمہاری گود سے ملنی چاہیے. والدین سے ہماری گزارش یہ ہے کہ والدین اپنے بچوں کی تربیت اچھی کریں. ہمارے سماج کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم سماج سدھار کی بات کرتے ہیں, دین داری پیدا کرنے کی بات کرتے ہیں, لیکن کب؟ جب ایک مرتبہ اپنے بچوں کو بگاڑ لیتے, جوانی کی دہلیز تک بغیر تربیت کے پہنچا دیتے ہیں, اور جب بچے بگڑ جاتے ہیں, نوجوان بہک جاتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ان کو راہ راست پر لے کر آئے. طریقہ یہ ہے, بگڑنے سے پہلے سدھار لو, اور اگر لغزش کھانے سے پہلے سنبھال لو. ان کی تربیت ایسی کرو کہ یہ خیر کے علم بردار خود بنے اور ساری دنیا کے اندر خیر پھیلانے والے بنے. حاضرین گرامی, میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے یہی پیغام آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو ماہ رمضان کے اندر عبادتیں کی ہیں ان کا سلسلہ دراز کریں, اس کو باقی رکھیں, اور دوسری طرف اپنی سماجی معاشرتی زندگی کے اندر اپنے آپ کو خیر کا علم بردار بنائیں. اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان کی ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جہنم سے نجات دے. اللہ تعالی جہنم سے اپنی پناہ میں ہم سب کو لے لے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جہنم سے آزاد کر دے. جنت ہم سب کو نصیب فرمائے. جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجے اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا اور تندرستی عطا فرمائے. ہم میں سے جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کے راستے پیدا فرمائے. جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کا حل کا راستہ پیدا فرمائے. ہم میں سے جو لوگ زندگی کے اندر کسی بھی مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو سلجھا دے. اللہ تعالیٰ رشتوں میں محبت پیدا فرمائے, تعلقات میں مضبوطی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو دین سے قریب فرما دے, مسلمانوں کو دین سے جڑنے والا بنا دے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے اندر مسلمانوں کے سامنے جو خطرات ہیں, اگر کوئی برا فیصلہ ہمارے حق میں ہوا ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے اس کے ناموں سے, اس کے پاکیزہ صفات کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک
تعالی ہم اور آپ کو اس برے فیصلے اس کے بدل کر ہمارے اور حق ہمارے اور آپ کے حق میں بہتر فیصلے فرمائے، ملک کے اندر مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت فرمائے، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے اور ان کی عزت نفس کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ان کی ہمت بندھائے رکھے، ان کا حوصلہ عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو دنیا والوں کے شر سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر اسلام کے پیغام کو عام کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو ساری دنیا کے اندر خیر کا پھیلانے والا بنا کر رکھے اور ساری دنیا کو ہماری اہمیت کو محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے جو لوگ گزر چکے انتقال فرما چکے ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، ان کی قبروں کو اللہ تعالی نور سے بھر دے. اللہ تبارک و تعالی جنت کی نعمتوں سے ان کی قبروں کو آباد کر دے اور جہنم کے قبر کے ہر قسم کے عذاب سے اللہ تعالی سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی سب کے درجات بلند فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم مسلمانوں کو اتحاد و اتفاق کے ساتھ رکھنے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ جب تک اس دنیا میں رکھیں ایمان اور اسلام کے ساتھ، اللہ تعالی ہم اور آپ کو زندہ رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تعالی سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری یہ جو عبادتیں ہیں، یہ ہماری دعائیں ہیں جن میں کمی ہے کوتاہی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبیہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین.